پوچھیں کہ زندگی کیا ہے، چلو حسین سے پوچھیں کہ زندگی کیا ہے، خدا ہے کون، خودی کیا ہے، بے خودی کیا ہے، چلو حسین سے پوچھیں کہ زندگی کیا ہے، خدا ہے کون، خودی کیا ہے، بے خودی کیا ہے، وہ درد کیا ہے جو خود ہی دوا میں ڈھل جائے، وہ درد کیا ہے جو خود ہی دوا میں ڈھل جائے، وہ بھوک کیا ہے کہ جو بھوک ہی نگل جائے، وہ بھوک کیا ہے کہ جو بھوک ہی نگل جائے، جو پیاس کو ہی بجھا دے وہ تشنگی کیا ہے، جو پیاس کو ہی بجھا دے وہ تشنگی کیا ہے، چلو حسین سے پوچھیں کہ زندگی کیا ہے، کھلیں گی کیسے زمانوں مکان کی زنجیریں، کھلیں گی کیسے زمانوں مکان کی زنجیریں، زمین کے پیروں میں ہیں آسمان کی زنجیریں، کھلیں گی کیسے زمانوں مکان کی زنجیریں، زمین کے پیروں میں ہیں آسمان کی زنجیریں، ہے کیا بلندی ہے پرواز، بے پری کیا ہے، ہے کیا بلندی ہے پرواز، بے پری کیا ہے، چلو حسین سے پوچھیں کہ زندگی کیا ہے، قیام جس کا ہے دراصل ماورائے حیات، قیام جس کا ہے دراصل ماورائے حیات، جو سجدہ دیتا ہے سجدوں سے آدمی کو نجات، قیام جس کا ہے دراصل ماورائے حیات، جو سجدہ دیتا ہے سجدوں سے آدمی کو نجات، چھپی ہے جس میں خدائی وہ بندگی کیا ہے، چھپی ہے جس میں خدائی وہ بندگی کیا ہے، چلو حسین سے پوچھیں کہ زندگی کیا ہے، ہر ایک شب کو دیا خیمہ اما جس نے، ہر ایک شب کو دیا خیمہ اما جس نے، بھرا وجود سے لاہوت لامکاں جس نے، ہر ایک شب کو دیا خیمہ اما جس نے، بھرا وجود سے لاہوت لامکاں جس نے، دیے نے بجھ کے جو کی ہے وہ روشنی کیا ہے، دیے نے بجھ کے جو کی ہے وہ روشنی کیا ہے، چلو حسین سے پوچھیں کہ زندگی کیا ہے، میں خود ہی موت کو جالوں کہ انتظار کروں، میں خود ہی موت کو جالوں کہ انتظار کروں، یہ سوچتا ہوں کہ کیا راہ اختیار کروں، میں خود ہی موت کو جالوں کہ انتظار کروں، یہ سوچتا ہوں کہ کیا راہ اختیار کی خبر کون یہ بتائے گا، ہے کس میں تاب و جگر کون یہ بتائے گا، ہے کس میں تاب و جگر کون یہ بتائے گا، نوید کون ہے اور اس کی شاعری کیا ہے، کسے ہے اس کی خبر کون یہ بتائے گا، کسے ہے اس کی خبر کون یہ بتائے گا، ہے کس میں تاب و جگر کون یہ بتائے گا، نوید کون ہے اور اس کی شاعری کیا ہے، چلو حسین سے پوچھیں کہ زندگی کیا ہے، خدا ہے کون، خودی کیا